नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन इकराम व सामईन, आज फिर एक दफ़ा मैं आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। मैं आपसे ये उम्मीद करूँगा कि ये वीडियो मुकम्मल आप सुनेंगे, देखेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ है कि आपको इसमें फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। एक तारीख़ी किस्सा है, तारीख़ी हिकायत है। अज़ीज़ान मन, आज जिस बंदे की, जिस आदमी की, जिस शख्सियत का मैं तज़किरा करने जा रहा हूँ, उसको तो अक्सरियत हम में से जानती है, इल्ला के कुछ लोग होंगे जो नहीं जानते होंगे, मगर अक्सरियत जानती है। मैं उस आदमी की बात कर रहा हूँ जो अरबी अदब में, अरबी शेर में अपने ज़माने से लेकर आज तक उसका कोई सानी नहीं आया। इतना मारूफ़ आदमी अबू तैयब अल-मुतनब्बी, मैं उसका तज़किरा करने जा रहा हूँ। अबू तैयब अल-मुतनब्बी शायरुन अरबियुन मारूफ़ुन फ़ी दौला अल-अब्बासिया। खिलाफत अब्बासिया का ये शायर बहुत ऊंची, बहुत अज़मत वाला आदमी था। अबू तैयब अल-मुतनब्बी, मुतनब्बी इसको इसलिए कहते हैं कि इसने नबूवत का दावा किया। इसने कहा इस्मी फ़िस समाई ला, आसमान में मेरा नाम ला है। और अल्लाह के नबी नऊज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक, उन्होंने फरमाया, अल्लाह के नबी ने इनके बारे में ये कहते हैं कि मेरे बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया, ये जो हदीस है ना, ला नबी बादी, ये मतलब ये है कि ला नबी बादी मतलब मेरे बाद ला नबी आएगा। ला मुतनबी का नाम, मुतनबी कहता है मेरा नाम है, और ला मैं नबी बन के आप लोगों के पास आया हूँ। फिर इस पर उसको जूतियाँ भी पड़ी, उसको जो है ना लानतें भी पड़ी, जो उस चीज़ का जो मुस्तहिक था वो सारी चीज़ें पड़ी उसको। लेकिन मैं असल जो तज़किरा करने जा रहा हूँ उसके मौत की वजह। दोस्तों, अबू तैयब अल-मुतनब्बी जो था वो हिजा करने में बड़ा मशहूर था, हजू करने, किसी की मज़म्मत करने में बड़ा मशहूर था। ऐसा शेर कहता था किसी की बेइज्जती में। एक बार अगर उसने किसी के बारे में बेइज्जती वाले अशार पढ़ दिए ना, बस फिर समझो उसका ख़ात्मा हो गया। आपको मालूम है जैसे अरब शुअरा जो है किसी की ज़म में, किसी की हजू में अशार पढ़ दें तो उसकी तो ज़िंदगी गई। तो अबू तैयब अल-मुतनब्बी जो था वो हुक्मरानों के बारे में अशार पढ़ता था, हुक्मरानों की तारीफ़ में पैसे लेता था, पैसे वसूल करता था। अच्छा, अबू तैयब मुतनब्बी जब देखता कि अब इस हुक्मरान ने मेरे मुखालिफत शुरू कर दी या मुझे पैसे नहीं मिल रहे, तो उसकी हजू, उसका जो है ना, उसकी मज़म्मत शुरू कर देता था। एक बार एक आदमी वज़ीर था। वो वज़ीर जो था वो बड़ा जो है गद्दार आदमी था, मशहूर। गदर में वो अपना सानी नहीं रखता था, गदर में, गद्दारी में वो अपना सानी नहीं रखता था। जो भी उसके पास मेहमान बन के आता था, कोई दूर से, कोई किस तरह का, वो उसका माल लूट लेता था, उसको कत्ल कर देता था। और बदज़बान भी था वो। उसका नाम था फातिक बिन अबी जहल। नाम देखो आप, फातिक बिन अबी जहल। एक बार अबू तैयब अल-मुतनब्बी अपने साथियों के साथ कहीं से गुज़र रहे थे तो उस आदमी से मुलाकात हो गई, सामना हो गया उस वज़ीर से, फातिक बिन अबी जहल से इसका सामना हो गया। किसका? अबू तैयब अल-मुतनब्बी का। किस्सा सुनिए, बड़ा दिलचस्प किस्सा है। आपको मज़ा नहीं आए फिर पैसे वापस देना जो मैंने आपको दिए। अच्छा, अबू तैयब मुतनब्बी ने क्या किया? अबू तैयब मुतनब्बी ने खामोशी इख्तियार की। देखते हैं ये क्या मुझे कहता है। उसने कुछ अशार उसको याद थे या किस तरह करके कुछ अल्फाज अदा करके गाली दी, बस ज़बानी की अबू तैयब मुतनब्बी को। अबू तैयब मुतनब्बी खामोशी से सुन रहे हैं, देख रहे हैं। जब उसने अपने बात को इख्तिताम तक पहुंचाया, अबू तैयब मुतनब्बी के साथियों ने उसको भड़काया, अबू तैयब मुतनब्बी को, कि वो हमें गालियां दे रहे हैं, बस ज़बानी कर रहा है, आप उससे कुछ कहें, उसको कुछ बुरा भला कहें तो उसको जवाब दें अपने अशार में। तो अबू तैयब अल-मुतनब्बी ने शुरू हो गए जो तहज़ीबी या गैर तहज़ीबी आप समझ लें, गालियाँ देना शुरू कर दी अबू तैयब अल-मुतनब्बी ने।
ابو طیب کہتے ہیں ما انصف القوم ذبا و امہ ترتبا رموا براس ابیہ، یہاں سے شروع کرتے ہیں. ذبا اس کا جو ہے نا اس کو وہ نام دیتے ہیں یا لقب دیتے ہیں جو آپ سمجھ لیں. اس سے شروع کرتے ہیں ما انصف القوم ذبا و امہ ترتبا رموا براس ابیہ، یہاں سے شروع کرتے ہیں. جتنی گالیاں، جتنے برے القاب، جتنے غلط غلیظ الفاظ تھے وہ سارے ابو طیب متنبی نے اپنے اشعار میں اس کو کہہ دیے. اور بیچ میں کہتا ہے قلت ما قلت رحمتا لا محبتا، یہ جو میں نے کہا یہ آپ کی شفقت کی وجہ سے، آپ پر شفقت کرتے ہوئے یہ کہا ہے، یہ مت سمجھنا کہ میں اپنے تمہاری ماں یا تمہاری بہن سے یا تمہارے قریب کسی سے محبت کرتا ہوں اس لیے میں اشعار پڑھ رہا ہوں. تو اس طرح اس نے گالیاں دی اچھی خاصی جب گالیاں دے کر اس نے اپنا پورا غزل جو تھا گالیوں والا وہ سنا دیا. اب اس آدمی کو اتنا غصہ آیا، وہ اب اس وقت تو کچھ نہیں کر سکتا تھا، لیکن اس نے تہیہ کر لیا، عہد کر لیا کہ میں اس آدمی کو قتل کروں گا، اس نے کیسے مجھے ماں بہن کی گالی دی اور وہ بھی اشعار میں. اب کیا ہوا کہ ابو طیب متنبی گھوم رہا ہے، کبھی کس حکمران کے پاس جا رہا ہے، کبھی کہاں جا رہا ہے، کبھی کیا کر رہا ہے. ایک بار ابو طیب المتنبی اپنے ساتھیوں کے ساتھ جا رہا تھا، اچانک وہ فاتق بن ابی جہل یعنی ذبا ما انصف القوم ذبا سامنے آ گیا. جب اس کے سامنا ہو گیا، اس کے پاس سپاہی تھے، اس کے پاس جو ہے لشکر تھا، مطلب اسلحہ تھا، اس نے جو ہے نا لڑائی کرنا شروع کر دی ابو طیب متنبی کے ساتھ. ابو طیب متنبی نے جب دیکھا کہ اب میرے ساتھی کم ہیں، مجھے قتل کیا جائے گا، تو اس نے اپنے بیٹے کو، اپنے غلام کو، اپنے مال دولت کو چھوڑ چھاڑ کر بھاگنے لگا. دور تھوڑا سا بھاگ رہا تھا، جا رہا تھا دور تھوڑا سا. جب اس کے غلام کی نظر پڑی ہے نا اپنے آقا پر کہ ابو طیب متنبی معروف آدمی، معروف شاعر، ادیب بھاگ رہا ہے قتل کی وجہ سے، تو اس نے ابو طیب متنبی اس کو مخاطب کر کے کہا کہ ابو طیب متنبی صاحب کیا یہ اشعار آپ کے نہیں ہیں؟ کون سے اشعار؟ الخیل واللیل والبیداء تعرفونی، اللیل والخیل والبیداء تعرفونی، السیف والرمح والقرطاس والقلم. یہ اشعار جب اس نے سنے ابو طیب متنبی اب جو ہے وہ اس پر افسوس کرنے لگا کہ وہ میرا غلام مجھے ابار رہا ہے کہ میں واپس آ جاؤں. جب اس نے اشعار سنے نا واپس آ گیا بہادری دکھانے کے لیے. جب بہادری اس نے دکھائی، جب اس کے سپاہی قتل ہو گئے، اس کا بیٹا بھی قتل ہو گیا، اس کا غلام بھی قتل ہو گیا، اس کو بھی قتل کر دیا اس فاتق بن ابی جہل نے. قتل ہونے کی وجہ کیا تھی؟ وہ ما انصف القوم ذبا و امہ ترتبا رموا براس ابیہ والی کہانی نے. اچھا، اگر آپ دلچسپی لیتے ہیں اس کہانی کو پڑھنے کے لیے، اس گالیوں کو پڑھنے کے لیے، ایسی غلیظ گالیاں تھیں نا اس نے دی ہیں. ہر جو ہے اس نے مصرے پر اس نے جو ہے نا بس اب کیا بتاؤں آپ کو، اس نے اس کا نام لے لیا اور جو ہے اس نے جو کردار ادا کیا اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اگر آپ دلچسپی رکھتے ہیں تو دیوان متنبی پڑھیے، اس میں ما انصف القوم ذبا و امہ ترتبا رموا براس ابیہ کا الی آخرہ جو ہے وہ ذکر موجود ہے. آپ اس کو پڑھیے، اس سے اندازہ کیجئے کہ ابو طیب متنبی کتنا بڑا ادیب تھا. اس نے گالیاں بھی دی تو تہذیبی انداز میں، ادیب انداز میں، شاعری میں گالیاں دی. تو عزیزان من، تو اس لیے میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ انسان جو ہے اس سے یہ سمجھ لیجئے کہ انسان جو کرتا ہے اپنے آپ کے ساتھ کرتا ہے. جو بھی انسان کے سامنے آتا ہے وہ انسان کا اپنا کیا دھرا ہوتا ہے. اب اس موضوع ہے اس پر میں آپ کو ایک آیت اگر پڑھ کر سنا دوں تو کیسا رہے گا. رب العالمین قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. دیکھیں کتنی عظیم آیت ہے کہ جو باہر تری اور خشکی میں، جو سمندر اور جو خشکی میں جو یہ فساد فتنے ہو رہے ہیں، یہ انسان کا کیا دھرا ہے، انسان کے اپنے اعمال کی وجہ سے یہ کیا دھرا، یہ سارا کچھ ہوتا ہے. تو اس سے آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ابو طیب متنبی اگر وہ اشعار نہ پڑھتا، اس کو گالیاں نہ دیتا تو اس کو قتل یوں ہو جاتا، اتنا بڑا ادیب، اتنا بڑا شاعر.
تو آج ہم بس یہ مختصر سا قصہ آپ کو سنائیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی، یہ موضوع پسند آیا تو آپ ہمیں لائک کریں، ہمیں فالو کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہماری آنے والی نئی جو ہے ویڈیو آپ تک پہنچے اور نئی کہانی، نیا قصہ، انشاءاللہ مستند قصہ آپ تک پہنچے۔ اور میں جو بیان کرتا ہوں وہ اپنی طرف سے نہیں بلکہ مستند تاریخی روایت بیان کرتا ہوں۔ یہ جو ابھی میں نے قصہ سنایا، یہ اگر آپ کو یقین نہیں آتا میری بات پہ تو آپ بھلے دیوان متنبی مشہور کتاب ہے ادیب تاریخ، اس میں اشعار میں شاعر تھا وہ ابو طیب متنبی، تو اس کے دیوان متنبی کو اٹھائیے، اس کو کھولیے، جلد اول میں یا جلد ثانی میں آپ کو ما انصف القوم کی کہانی مل جائے گی، پھر آپ پڑھیے اور اس سے لطف اندوز ہوئیے، اور پھر آ کر ہمیں داد دیجیے کہ آپ نے کیا کہانی سنائی۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اجازت چاہوں گا، جزاکم اللہ خیر۔